अस्सलाम वालेकुम। 5 स्टार DVD कोलियां रोटिंगा जनाब लैके आए ने तुहाडे वास्ते एक सोहना जिहा प्रोग्राम आवाज़ छोटे वीर साइंस सोहेल अहमद गुज्जर दी। मैं पिछले दिन पाकिस्तान गया सी ते पाकिस्तान तो आने तो पहले कुछ सजना दोस्तों इकट्ठिया किया, इकट्ठे बैठे खादा पीता ते मसलन मिलनी शिलनी की थी। उस मौके पर जनाब साईं सोहेल साहब ने कोई 5-10-15 मिनट का मसलन सैफुल मुल्क पढ़िया। साईं की आवाज़ एक वखरा जिहा दर्द है, एक वखरी जिहा स्वाद है, बड़ी ही प्यारी आवाज़, किताबी तरस दे शहनशाह, बड़ा ही सोहना अंदाज। सैफुल मुल्क किताब बड़ी सोहनी तो मियाँ साहब ने लिखिया बड़ा सोहना तो आवाज़ मियाँ साहब ने आख्या ना दुध अंदर जे खंड मलाइए तो मिठा होंदा दोना। सोहनी किताब तो सोहनी आवाज़ जनाब साईं सोहेल अहमद गुज्जर साहब उन्होंने आवाज़ यह प्रोग्राम असीं जनाब तुहानूं सुना रहे हैं। उम्मीद है तुहानूं पसंद आएगा, पसंद आवे तो अपने कॉमेंट्स वगैरह जरूर दवियो जे। 5 स्टार DVD कोलियां रोड डिंगा। मैं शुक्रगुजार हाँ अपने उन्होंने सज्जना दोस्तों का भी जिन्होंने उस टाइम से मसलन मैनू मौका दिता अपनी खिदमत करने का। 5 स्टार DVD शुक्रगुजार है अपने सब सज्जना दोस्तों का ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਤਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਨ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ अच्छे लोग सन, खलाक वाले सन और मोहब्बत वाले सन, क्योंकि खुशामद उस चीज की की जाती है जिदे जो कुछ खूबी नजर आवे। क्योंकि बाजे में बैठे ने वो पत्थर की भी खुशामद करते हैं, क्योंकि वो पत्थर की खुशामद नहीं करते, पत्थर दे विच जिहड़ी चीज होंदी है उसकी खुशामद करते हैं। एक दिन दा वाकया मैं मदन चीज जिसनों मेरे इलाके थे फतेहपुर हो गया, बोकन मोड़ हो गया, कदरा उगवाल हो गया, जेड़े यूरोप दे च ने यूरोप दे जेड़े आदे ने उस पासे सुनदा कोई नहीं। गुजर खान अल्लाह ताला उस राजे नु कायम रखे। राजा साजिद लंदन होंदा उसने वालिद साहब दी बरसी ते मंगया पीर सैयद नसीर उद्दीन नसीर गोलड़े दे बादशाह मैं सदके जा सरकार दी ते आप दे पाक ना दी, क्योंकि वो आल नबी ने औलाद अली सीरत शक्ल उन्हां दी नाम लिया लख पाप नहीं रहंदे मैल अंदर दी जांदी। उन्हां दा चेहरा बंदा वेखे ना ते रब याद आ जांदा सी। आप भी उत्थे तशरीफ फरमान ते किसे बंदे पूछया कि सरकार तुसां मेहर अली शाह साहब दी औलाद हो, सरकार चंद चढ़दा है ते चंद नूं वेख के कुत्ता क्यों भौंकदा ते सैयद पीर नसीर गोलड़े दे ताजदार फरमांदे ने ओ मेरा बछड़ा आ मैं तैनूं दस्सां, क्योंकि चंद ते कुत्ते दा जोड़ कोई नहीं। पीर सैयद नसीर गोलड़े दे बादशाह फरमांदे ने चंद दे कुत्ता है, चंद समाना दे लगे है, कुत्ता जमीन ते बैठा है, वो भौंकदा वेख वो पते क्यों भौंकदा है। आख्या सरकार दसो ये पूछना चाहता और नबी औलाद अली सैयद पीर मेहर अली शाह साहब दे पुत्र पीर नसीर उद्दीन नसीर रहमतुल्लाह कुत्ते दा वैर चंद नाल वैर नहीं, चंद दी रोशनी नाल वैर। रोशनी खत्म हो जाए कुत्ता चुप कर जांदा है ते उत्थे किसे लिखण वाले लिखिया सरकार फरमांदे ने बंदे नाल कोई वैर नहीं, जो बंदे नूं अल्लाह ने अता कीता है जे इल्म अता कीता तो ना दुख करेगा, जे रिज़्क़ अता कीता तो ना हसद करेगा। उत्थे आरफे खड़ी रूमी कश्मीर अदब दे बादशाह बोले खड़ी दे शहंशाह दी कलम चली ते आप फरमांदे ने जो रिज़्क़ किसे दा कीतो ते लिखिया भूलना लख करो
موتی دا تے ہو قد جھولے تے داڑے بخت جنا دے ایک گوش چیلیا تے دیتا زور ٹکاڑے عارف کھڑی نے بڑی محنت کی تھی فرماتے نے خالق نام کیا خدایا تے دیتا بن منگے روزی کارن اے ترلے کرنے روزی کارن اے ترلے کرنے تے نہیں چنگے کیونکہ پتھراں وچ کیڑیاں تائیں قربان جاواں میں لاڑیا جی انہاں دے یقین پکے انہاں دے کیتے پختہ فرماندے نے پتھراں وچ کیڑیاں تائیں تے روزی آپ بچاوے عدل کرے تھر تھر کمبڑ عدل کرے تھر تھر کمبڑ تے وڈیاں شانوں والے فضل کرے تے بخشے جاون میں ورگے کالے سرکار فرماتے ہیں تھوڑی بہتی اے تومد بولو تے کون کوئی بچ رہندا تے میں بھی وچوں ہویا پاؤں پریا او دوسرے نہیں لاشتے چودھری احسان آف چک بانسلیاں تحصیل کھاریاں ضلع گجرات جناب چودھری احسان چک بانسلیاں نے دی فرمائش کا بیت اور درویش لوگ ساڑھے جنہ دا میں بیت پڑھ لگا وہ اللہ والے صاحب لکھتے ہیں بوٹا صاحب جناب چودھری احسان صاحب دی فرمائش دا بیان لکھ رہا کاف ککھا ہوتیاں گلیاں رین کھری تیرے جونے
جناب آخری سبق اس تو بعد دعا ہوئے گی پھر چاہ ہوئے گی دعا ہوئے گی دعا تو بعد پھر چاہ ہوئے گی میاں ریاض صاحب بڑے مسکرائے نے کہ کیسا جوڑ جوڑیا سائیرہ کہ اس صفت دی بعد دعا ہوئے گی دعا دی بعد چاہ ہوئے گی جناب چوری محمد نواز آپ کھوڑی عالم چوری رحمت خان دے بھائی انہوں نے فرمائش دا آخری شکر سرکار کھڑی رومی کشمیر ادب دے بادشاہ آپ نے جس مقام تے اس سکھن لکھا ہے جس مقام تے سکھن لکھا ہے چوری دار جانی چاکا لے ہو وہ تھوڑی گل سنا کے کہ میاں صاحب نے لکھا کس ویلے عارفے کھڑی رہی تو چوری دار جانی چاکا لیا میری سرکار توڑا میاں محمد صاحب عارفے کھڑی جانی چاک بھی سرکار کہے رہے عارفے کھڑی چوری دار دے پنڈ میاں محمد صاحب کھڑی شریف قربان جاؤں میں اللہ علیہ جی آپ نے اپنے حصص کی زمین پیرا شاہ غازی دمنی سرکار دن نا وقف خار سڑی تو میاں پیر باول بخش صاحب نو پتہ لگا بلا لیا میاں محمد صاحب نو آکھیا میاں محمد اور زمین کیوں وقف کر سڑیا دربار نو آکھیا لالا جی میرے باپ دا حصہ سا میں اپنے پیرا شاہ غازی اپنے مرشد نہ کر چھڑیے آکھیا نہیں محمدہ تیری اولاد کوئی نہیں میری اولاد ہے تو میاں صاحب رون لگ پہ چک بانسریاں لے ہو فرمائش بڑی گاڑی آگئی ہے میرا دل چاہتا ہے چوری بشیر احمد بعد لوگ سخن پڑھ دے دے لیکن انہوں نے ترجمے دا پتہ نہیں ہوتا کہ گل کس ویلے دیئے آکھیا اے محمدہ تو چنگا نہیں کیتا زمین کم کیتی ہے آپ فرمایا اولاد ہے نا وہ جنی توڑی ہوڑی میری بھی ہے انہوں نے سٹے کر سڑی دلی لمبی گالے لیکن میں شارٹ کٹ کر کے سخن پڑھنا جانا تو وہ جڑا سی نا جج وہ قاضی اس نے ایک دن آکھیا باول صاحب وہ اپنے پرانو میاں محمد نو لے کے ابھی اگلی تاریخ تے توڑا کام سمیٹیے جس وقت بیٹا چکا جو وہ چھوٹے باول بخش صاحب نے نوکر ٹورے آکھا صبح میاں محمد نو آکھنے ساڑھے نہ چلنا ہے وہ تھے گئے نا جس وقت تو وہ جج ہندو مرسی آکھدا ہے میاں صاحب نے تسا کو گل آکھنے چاہتے ہو تو سرکار نے وہ تھے دو گلہ کیا میں پیش کرنا چاہنا ایک تے گل نال تے دوجی طرز نالا آپ فرمایا جی جج صاحب کیا پوچھنا آکھیا تسی کو گل کہنا چاہنے ہو میرا دل ہے میں ختم کرنا گا آپ فرمایا الو بازا لائق جے ہوتا الو بازا لائق جے ہوتا الو نام تراندہ کیوں میاں محمد دنیا دار جے ہوتا اے باول میرا لالا پڑھیاں پاتا کیوں اتھے سرکار نے اگلا سوال تو جج رون لگ پیا بظاہر وہ ہندو سی لیکن